हाज़रीन जुमा, नौजवान साथियों, बुज़ुर्गों, मासूम और अजीज़ बच्चों, पर्दानशीन माँ और बहनें, तमाम किस्म की हम्द सना, तारीफ़ और तौसीफ़, किबरियाई और बड़ाई अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए। इसके बाद बेशुमार दरूद व सलाम नाज़िल हो तमाम अंबियाए किराम पर, खुसूसन आखिरी नबी सैयदुल अंबिया शफ़ीउल मुज़निबीन ताजदारी बतहा जनाब मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। खुतबे मसनूना के बाद मैंने सूरतुद दुखान जो 44 नंबर की सूरा है, आयत नंबर 1 से लेकर 4 तक आपके सामने तिलावत की। इसी तरह तिरमिज़ी के हवाले से 736 नंबर की जो हदीस है, इमाम तिरमिज़ी जिसे अबवाबुस सौम अन रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तहत लाए हैं, वो रिवायत भी मैंने आपके सामने पेश की है। आज के खुतबे जुमा में तौहीद उलूहियत को न लेते हुए शाबान के ताल्लुक से और ख़ास तौर से शब बरात जिसे शुबरात के नाम से हमारे यहाँ जाना जाता है, इस ताल्लुक से वजाहत की जाएगी इंशाअल्लाह। फिर उलूहियत के ताल्लुक से जो बातें रह गई वो रमज़ान के बाद ही हमें मौका मिलेगा। ये शाबान का जो महीना है, शाबान के महीने में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कसरत से रोज़ा रखते थे। बहुत ज़्यादा आपने इस महीने में रोज़ा रखा है। रमज़ान को छोड़ दीजिए, रमज़ान के अलावा और जो महीने हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे ज़्यादा शाबान के महीने में रोज़ा रखते थे। आइए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस हम देखते हैं। तिरमिज़ी अबवाबुस सौम अन रसूलिल्लाह के तहत 736 नंबर की जो रिवायत है उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से। उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा जो उम्महातुल मोमिनीन में से हैं, मुसलमानों की माँ हैं, वो कहती हैं मा रअयतु रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहरैन मुतताबिअैन इल्ला शअबान व रमज़ान। मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 2 महीने लगातार रोज़ा रखते हुए नहीं देखा मगर शाबान और रमज़ान में। यानी उम्मे सलमा के बकौल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शाबान और रमज़ान में सबसे ज़्यादा रोज़ा रखते थे। यहाँ जो शाबान में कहा गया, उम्मे सलमा ने कहा 2 महीने शाबान और रमज़ान, तो आप शाबान के पूरे रोज़ा नहीं रखते थे कि पूरा शाबान रोज़ा रखते थे। यहाँ मुराद ये है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शाबान में बहुत ज़्यादा रोज़ा रखते थे। जैसा कि तिरमिज़ी की 768 नंबर की जो हदीस है, उस हदीस में इसकी वजाहत भी मौजूद है। वजाहत देखिए, अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से अब्दुल्लाह बिन शकीक जो ताबई हैं वो सवाल करते हैं। क्या सवाल करते हैं? सअल्तु अन सौम रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अम्मा आयशा से जो नबी की बीवी हैं, ये भी उम्महातुल मोमिनीन में से हैं, अब्दुल्ला बिन शकीक कहते हैं मैंने सवाल किया, इनसे पूछा कि अल्लाह के रसूल के रोजे के बारे में बताइए, यानी नफिल रोजे के बारे में बताइए। तो उन्होंने कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नफिल के रोजे का मामला ऐसा था, यसूमु हत्ता नकूला कद सामा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब रोजा शुरू करते थे तो हमें ऐसा लगता था कि अब रोजा तोड़ेंगे नहीं, रखते थे, रोजा रखते थे, रोजा रखते तो हमें लगता अब रोजा ही रोजा चलेगा। वयुफ्तिरु हत्ता नकूला कद अफ्तरा, और जब रोजा आप नफिल नहीं रखते थे तब ऐसा लगता था कि अब इफ्तारी करेंगे। और कालत वमा साम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहरन कामिलन इल्ला रमज़ान, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुकम्मल महीने का रोजा सिर्फ रमजान का रखा जो फर्ज रोजा है, बाकी किसी महीने में आपने पूरे महीने का रोजा नहीं रखा। हाँ, आपके रोजा रखने का अंदाज ये था कि कंटिन्यू रखते रखते ऐसा लगता आप रोजा ही रहेंगे,
اور افطاری کا انداز یہ تھا کہ کنٹینیو افطاری کرتے، ایسا لگتا ہے کہ اب افطاری ہی چلے گی، اب روزہ نہیں رہے گا۔ یہ انداز تھا۔ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس چیز کو بیان کر رہی ہیں۔ پتہ چلا کہ شعبان کے پورے مہینے کا روزہ نہیں، بلکہ بہت زیادہ شعبان کے روزے آپ رکھتے تھے کثرت سے۔ دوسری روایتوں میں ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بیویاں ہوتی، رمضان کے روزے جن کے چھوٹ جاتے، رمضان کے روزے چھوٹنے کی قضا اسی شعبان کے مہینے میں وہ رکھتی تھی، کیونکہ اللہ کے رسول بھی روزے سے تھے، آپ کی بیویاں بھی، وہ رمضان، کیونکہ اگلا رمضان اب شروع ہونے والا تھا شعبان کے بعد، اس لیے نبی کی بیویاں بھی اس مہینے میں جو چھوٹے ہوئے روزے رہتے تھے ان کو پورا کر لیا کرتی تھی۔ اس سے اندازہ لگائیے کہ اس مہینے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کثرت سے روزہ رکھا۔ کیوں رکھا ہے؟ سوال پیدا ہوتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنا اس مہینے میں کیوں روزہ رکھتے تھے؟ کیا فضیلت ہے اس مہینے کی؟ تو خاص فضیلت سنن نسائی کے اندر 2359 نمبر کی روایت ہے، کتاب الصیام کے اندر امام نسائی اس روایت کو لائے ہیں۔ حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں کہ آپ نے شعبان کے مہینے میں زیادہ روزہ کیوں رکھا؟ اس کا سبب اس حدیث میں بتایا گیا۔ اسامہ بن زید کہتے ہیں میں نے خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا، لم اراک تصوم شہرا من الشہور ما تصوم شعب من شعبان، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم دیکھتے ہیں آپ شعبان میں جتنا روزہ رکھتے ہیں کسی اور مہینے میں نفل روزہ نہیں رکھتے ہیں، آپ شعبان میں بہت زیادہ نفل روزہ رکھتے ہیں، کیا سبب ہے، کیا ریزن ہے؟ آپ نے کہا ذاک شہر یغفل الناس عنہ بین رجب و رمضان، آپ نے کہا یہ مہینہ دراصل لوگوں کے غفلت کا مہینہ ہوتا ہے، کیونکہ اس سے پہلے رجب کا مہینہ گیا، اس کے بعد رمضان کا مہینہ آیا، تو اکثر لوگ شعبان کو سستی کاہلی میں گزار دیتے ہیں، اور یہ وہ مہینہ ہے ترفع الاعمال الى رب العالمین، جو سالانہ رپورٹ ہے اسی مہینے میں اللہ کیا ہمارا سالانہ رپورٹ جاتا ہے، کیونکہ روز کی رپورٹ صبح شام کی رپورٹ جاتی ہے، فرشتے آتے ہیں، صحیح بخاری کے الفاظ ہے کہ صبح کا جو کچھ رپورٹ ہے فرشتے آتے ہیں شام کو لے کے جاتے ہیں، شام کو فرشتے آتے ہیں صبح رپورٹ پوری لے کے جاتے ہیں، ہفتہ واری رپورٹ سوموار اور جمعرات کو اللہ کے ہاں پیش کیا جاتا ہے، اور سالانہ رپورٹ اسی شعبان کے مہینے میں۔ اجمالی جو رپورٹ ہے یہ اللہ ہی کو معلوم ہے کہ شکل کیا ہے، لیکن حدیث میں جس بات کی وضاحت کی گئی ہے کہ یہ بندوں کے اعمال چڑھنے کا مہینہ ہے، سالانہ رپورٹ اللہ کے ہاں جاتا ہے، اور اللہ کے نبی نے کہا فَأُحِبُّ أَن تُرْفَعَ عَمَلِي وَأَن يَصُومَ، کہا مجھے پسند ہے کہ جب میرا عمل اللہ کے دربار میں پیش ہو تو میں روزے سے رہوں، اس لیے میں روزہ رکھتا ہوں، گویا کہ آپ نے سبب اور ریزن بتا دیا۔ پتا چلا شعبان کے مہینے کی جو فضیلت ہے وہ یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خوب روزے رکھے ہیں، اس لیے ہمیں کثرت سے روزہ رکھنا اس مہینے میں، اور اس کا سبب بھی بتا دیا گیا کہ سالانہ رپورٹ ہمارے عملوں کا اللہ کے یہاں پیش کیا جاتا ہے۔ لیکن یاد رہے 15 شعبان کے بعد امتیوں کے لیے منع کر دیا گیا کہ جو امتی ہیں نبی کے ماننے والے ہیں وہ 15 شعبان کے بعد روزہ نہیں رکھ سکتے ہیں۔ ترمذی ہی کے اندر ابواب الصوم کے اندر 738 نمبر کی ابو ہریرہ کی جو روایت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اذا بقی نصف من شعبان فلا تصوموا، جب نصف شعبان ہو جائے، 15 شعبان ہو جائے تو 15 شعبان کے بعد روزے مت رکھو۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اس کے بعد اب رمضان کی تیاری کرنا ہے۔ پتا چلا 1 شعبان سے لے کے آپ 15 تک، 15 کے بعد نہیں 15 تک آپ روزے رکھ سکتے ہیں۔ اب 15 شعبان کے بعد آپ کو رک جانا ہے، آپ کو روزہ نہیں رکھنا ہے، ہاں اللہ کی کوئی سوموار اور جمعرات کا روزہ رکھتا چلا آ رہا ہے، ہر ہفتے لکھ رہا ہے سوموار اور جمعرات کا، وہ 15 شعبان کے بعد آ رہا ہے، یا فرض روزے اس کے کچھ رہ گئے ہیں رمضان سے پہلے، یا ایام بیز کے روزے رکھتا ہے 13، 14، 15، تو شریعت نے اس کی اجازت دی ہے کہ ان روزوں کو رکھ سکتا ہے۔ اور یہ بھی وہی ترمذی کے اندر 738 نمبر کی جو روایت ہے، یا 684 نمبر ترمذی میں یہ روایت موجود ہے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے، لا تقدموا بصوم یوم او یومین الا ان یوافق صوما کان یصوم احدکم، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
کوئی رمضان کے استقبال میں 1-2 دن پہلے روزہ نہ رکھے، مگر ہاں اگر وہ پہلے سے کوئی روزہ رکھ رہا ہے اور وہ روزہ اتفاق سے اس دن پڑ گیا، 2 دن 3 دن پہلے، سوموار کا دن پڑ گیا، جمعرات کا دن پڑ گیا، کنٹینیو اس کا روزہ چلا رہا ہے، وہ روزہ رکھ لے، اس کے روزہ رکھنے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ پتا چلا امتیوں کے لیے قانون بنا کہ 15 شعبان کے بعد آپ روزہ نہیں رکھ سکتے ہیں، الا کہ آپ سوموار اور جمعرات کا رکھتے ہوں، ایام بیض کا رکھتے ہوں، یا رمضان کے کچھ فرض روزے آپ کے باقی رہ گئے تھے جس کو پورا کرنا ضروری ہے، آپ نے اس کو رکھ لیا تو شریعت نے اس کی اجازت دے رکھی۔ آئیے ہمارے ہاں جو 15 شعبان کی جو رات ہوتی ہے، لوگوں نے اس کا ایک نام دے رکھا ہے کہ یہ رات شبرات کی رات ہے۔ یہ تو صحیح بات تھی جو کتاب و سنت سے ہمیں شعبان کے تعلق سے معلوم ہوا، لیکن اب ہمارے سماج اور معاشرے میں 15 شعبان کو لے کے شبرات کا جو نام دیا گیا اور اس میں کئی چیزیں گڑھی گئی، کتاب و سنت سے اس کا کوئی واسطہ نہیں ہے۔ اس کا نام شبرات رکھنا اصل میں شب برات ہے، لیکن لوگ جانتے نہیں، اس لیے شبرات کہتے ہیں۔ شب برات کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ شب کے معنی رات کے ہوتے ہیں، برات کے معنی اظہار کے ہوتے ہیں، بیزاری کے ہوتے ہیں۔ کسی سے اظہار بیزاری کرنا، برات کا اعلان کرنا کہ میں تم سے بری ہوں، میں تم سے الگ ہوں، اس کو کہتے ہیں شب برات، برات والی رات، اظہار بیزاری والی رات۔ تو اس کا نام جو شب برات رکھا گیا، کتاب و سنت میں کہیں بھی اس کا نام شب برات کے نام سے نہیں آیا، کہیں بھی نہیں ہے۔ تو یہ نام جو رکھا گیا کہیں نہیں ہے، قرآن میں برات کا لفظ آیا ہے۔ سورہ توبہ جو 9 نمبر کی سورہ ہے، آیت نمبر 1 ہے، برات من اللہ ورسولہ، اللہ اور اس کے رسول اظہار بیزاری کرتے ہیں مشرکین سے جن سے عہد و پیمان ہوا تھا۔ یہاں برات کا لفظ آیا، لیکن سوال یہ ہے کہ 15 شعبان کی جو رات شبرات کا نام دیا گیا، کس کی برات ہے؟ کس سے برات کا اظہار کیا جا رہا ہے؟ یہ کس کی دشمنی ہے؟ کیوں کیا جاتا ہے؟ اس کا نام کیوں رکھا گیا؟ تو اس کا نام ہی غلط ہے۔ پتا چلا یہ شبرات ہمارے یہاں جو لوگوں نے بڑا فیمس کر رکھا ہے، نام ہی صحیح نہیں ہے، کتاب و سنت میں ایسا کوئی نام ہی نہیں آیا ہے، اور یہ صحیح بھی نہیں ہے اس کا نام رکھنا۔ اب آگے چلیں، اس رات کی فضیلت لوگ بیان کرتے ہیں، اس رات میں لوگ فضیلت بیان کرتے ہیں۔ کئی لوگوں نے تو ایک حدیث گڑھی، اس سلسلے میں ایک موضوع من گڑت روایت ہے، یہ تمام محدثین نے کہا گڑھی ہوئی روایت ہے۔ کیا؟ رجب کا مہینہ تو اللہ کا مہینہ، اور شعبان کا مہینہ نبی کا مہینہ، اور جو رمضان کا مہینہ میرے امتیوں کا مہینہ۔ یہ بڑی مشہور روایت، اب آج کل اس دور میں واٹس ایپ پہ یہ ساری روایتیں چلتی ہیں، بے سر و پیر کی روایتیں ہیں یہ۔ ایسا کچھ نہیں ہے کہ یہ جو شعبان کا مہینہ نبی نے کہا یہ میرا مہینہ ہے، یہ موضوع من گڑت بات ہے، کتاب و سنت میں ایسی کوئی بات ہمیں نہیں ملتی ہے۔ لوگوں نے اس رات کی فضیلت بیان کی، کہا اس رات میں قرآن کریم کا نزول ہوا۔ یہ لوگ کہتے ہیں اس رات میں خوب عبادت کرو، اس رات میں خوب روزی آتی ہے، اس رات میں سارے رزق اور روزیاں بانٹی جاتی ہیں۔ یہ ساری خرافات لوگوں نے مچا کر کے اس رات لوگ عبادت کرتے ہیں، حالانکہ یہ بھی من گڑت روایت ہے کہ اس رات کو قیام کرو اور صبح کا روزہ رکھو۔ یہ جو روایت پیش کی جاتی ہے ہمارے سماج اور معاشرے میں کہ اس رات کو قیام کرنا، صبح روزہ رکھنا، اور لوگ کرتے بھی بڑی تعداد میں، یہ بھی من گڑت روایت ہے، موضوع ہے، ضعیف نہیں، موضوع گڑی ہوئی روایت ہے۔ کتاب و سنت میں ایسی کوئی چیز نہیں ملتی ہے۔ جو کچھ لوگوں نے قرآن کریم کی ایک آیت کریمہ پیش کی، کہا یہ جو نصف شعبان ہے، 15 شعبان کی رات ہے، غالباً اگلے جمعہ کو 15 شعبان والی رات ہے، اگلا جو جمعہ ہے وہ رات ہے شبرات کی رات جس کو کہتے ہیں۔ تو اب یہ جو شبرات کی رات جسے منا رہے ہیں، اس کی فضیلت میں لوگوں نے قرآن کی آیت پیش کی۔ کیا آیت کریمہ پیش کی؟ کہا دیکھیے سورۃ الدخان جو 44 نمبر کی سورہ ہے، آیت نمبر 1 سے 4 تک یہ شبرات کی فضیلت بیان کی گئی ہے، 15ویں شعبان کی رات کی فضیلت بیان کی گئی ہے، اور بہت سارے واعظین، مقررین، خطیب ممبر و محراب سے باقاعدہ اس کو بیان کرتے ہیں۔ اس کو سمجھ لیں آپ کہ اس میں بیان کیا کیا گیا اور لوگوں کو بتایا کیا جا رہا ہے۔ کیا ہے قرآن کریم کی آیت؟ حامیم والکتاب المبین۔ حامیم حروف مقطعات ہیں جس کا معنی اللہ کو ہی معلوم ہے۔ والکتاب المبین، واضح کتاب۔ انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکہ انا کنا منذرین، ہم نے اس قرآن کریم کو مبارک رات میں نازل کیا، ہم ہی ڈرانے والے ہیں۔ فیہا یفرق،
कुल्लु अमरिन हकीम, इस रात में हर काम का फैसला किया जाता है। जितने भी हकीम मजबूत काम है, सारे मजबूत काम के फैसले इस रात में किए जाते हैं। अब लोग कहते हैं यहाँ लैलत मुबारका अल्लाह ने कहा, लैलत मुबारका से लोग कहते हैं कि फला फला मुफस्सिर ने कहा, फला फला ने कहा, इससे मुराद निस्फ शाबान है, 15वीं शाबान की रात है, शुभ रात की रात है। ये फजीलत बयान करके आवाम को रात भर जगाया जाता है, रात भर इबादत में लोग लगे रहते हैं। लेकिन सवाल यह है कि कुरान को पहले कुरान से समझा जाए। ये वसूल है कि कुरान की कोई आयत आपके समझ में नहीं आए तो सबसे पहले कुरान से आप समझें, क्योंकि कुरान की वजाहत खुद कुरान करीम की दूसरी आयत में मौजूद है। आइए कुरान की वजाहत हम कुरान से करते हैं कि क्या यहाँ लैलत मुबारका से मुराद निस्फ शाबान है, 15वीं शाबान की रात है? नहीं। क्यों? क्योंकि अल्लाह ने कुरान सूरतुल बकरा सूरा नंबर 2 आयत नंबर 185 खोलिए, शहर रमजान अल्लज़ी उनज़िला फ़ीहिल कुरान, अल्लाह ने कहा रमजान का महीना था जिसमें कुरान नाजिल हुआ। अल्लाह क्या कह रहा है? हमने इसको नाजिल किया मुबारक रात में। अब कहते हो मुबारक रात से मुराद शाबान है, तो कुरान तो रमजान के महीने में नाजिल हुआ। कुरान कह रहा है ये कुरान रमजान के महीने में नाजिल हुआ। अब मुबारक रात से मुराद कौन सी रात है? आयत नंबर सूरा नंबर 97 सूरतुल कद्र में जाइए, आयत नंबर 1 पढ़िए, इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र, बेशक हमने इस कुरान को लैलतुल क़द्र में नाजिल किया। ये लैलत मुबारका से मुराद ये लैलतुल क़द्र है। कुरान करीम ने कहा रमजान का महीना था, रात कौन थी? मुबारक रात थी। और मुबारक रात से मुराद कुरान खुद ही बता रहा है कि ये लैलतुल क़द्र की रात थी। और लैलतुल क़द्र कब है? रमजानों में है। सही बुखारी उठाइए, सही बुखारी में 1902 नंबर की जो रिवायत है, हज़रत अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से हदीस मरवी है। अम्मा आयशा क्या कहती है? अल्लाह के नबी ने कहा तहर्रौ लैलतल क़द्री फिल अशरिल अवाखिर मिन शहर रमजान, लोगों लैलतुल क़द्र की रात रमजान के आखिरी 10 ताक रातों में तलाश करो। अंदाजा लगाइए कुरान और हदीस में क्या बताया गया कि सूरह दुखान को जो लैलत मुबारका बता के पूरी फजीलत बताई जाती है, कुरान ने कहा उससे मुराद रमजान के महीने में जो लैलतुल क़द्र है। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि ये 7 रातें जो ताक रातें आखिरी अशरे में आती हैं, 21वीं, 23वीं, 25वीं, 27वीं, 29वीं, ये वो रातें हैं। किताब और सुन्नत ने इसको बताया 29वीं रात। और हमारे यहाँ लोग ये बता रहे हैं कि नहीं, ये शाबान के महीने में 15 शाबान वाली रात है। अंदाजा लगाइए, पता चला ये जो सूरह दुखान की आयत नंबर 3 का तर्जुमा और तफसीर गलत बता के आवाम को बहकाया गया कि शाबान की रात की बड़ी फजीलत है, ऐसी कोई बात नहीं है। इब्ने कसीर बहुत बड़े मुफस्सिर हैं। इब्ने कसीर ये अपने तफसीर में लिखते हैं, ये जो सूरह दुखान की आयत नंबर 3 है, जिन्होंने भी इसे निस्फ शाबान पे लिया है ये गलती पर है। इससे मुराद लैलतुल क़द्र की रात है। ये 15वें शाबान की बात इसमें नहीं की गई है, शुभ रात की बात नहीं की गई है। वो तफसीर करते हुए कहते हैं कि इसमें लैलतुल क़द्र यानी रमजान में जो ताक रातें आती है उनकी बात कही गई है। इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि ये जो हमारे यहाँ समाज और माशरे में 15 शाबान की फजीलत में कुरान की आयत पेश की गई और अवाम को बताया गया कुरान से साबित है, ऐसी कोई बात नहीं। इस रात में लोग इबादत करते हैं बाकायदा। ये शाबान की रात में लोग क्या करते हैं? तरह तरह की इबादतें हैं। इबादत की कई शक्लें लोगों ने बना रखी है। इस रात में कब्रिस्तान जाते हैं, इस रात में बाकायदा चरागें होती है, मस्जिदों को सजाया जाता है, घरों को सजाते हैं, सारी लाइट बिजली जला लेते हैं अपने घर की। इस रात को हलवे भी बनाए जाते हैं। इस रात को बाकायदा सलाते अल्फिया पढ़े जाते हैं। मस्जिदों में हल्का बना बना के जिक्र और अज़कार की सारी मजलिसें लगती है। ये सारे खुराफात चलते हैं। आइए एक एक करके मैं खुराफात के बारे में बताता चलूं, उसकी तफसील भी दूं ताकि आपकी समझ में आए इसकी हकीकत क्या है। हमारे यहाँ सलाते अल्फिया लोगों ने बनाया। रजब के महीने में सलातुर रगाइब बनाया था लोगों ने कि पहला जुमा जो आएगा, जुमा की रात, तो पहला जुमा है उसकी जो रात है सलातुर रगाइब पढ़ते थे। मैंने बताया था उस मौके पे बिदात है। अब शाबान में क्या बना रखा है? सलाते अल्फिया। बहुत मशहूर है ये लोगों के अंदर। जो लोग इस तरह के काम करते हैं उनके यहाँ तो बड़ी मशहूर नमाज है ये। हम हो सकता हो पहली मर्तबा ये नाम सुनते, ये कौन सी नमाज है? हमने तो 5 वक्त की नमाज पढ़ी है, हमने तहज्जुद का नाम सुना है, हमने इशराक का नाम सुना है,
یہ صلاۃ الفیہ کہاں سے آ گیا؟ جو لوگ پڑھتے ہیں سال میں ایک مرتبہ وہ جانتے ہیں، وہ گن کر کے رکھے ہیں کہ اس رات صلاۃ الفیہ پڑھنا ہے، مغرب سے پہلے ہی مسجد میں پہنچ جاتے ہیں، مغرب سے پہلے ہی 15 شعبان کی رات کو پہنچ جاتے، اور جو کبھی فرض نہیں پڑھتے ہیں وہ اس نماز کے چکر میں رہتے ہیں، کہ ان کو فضیلت بتائی گئی کہ یہ نماز پڑھو گے سارے گناہ معاف ہو جائیں گے، پورے سال اب کچھ نہیں کرنا ہے تمہیں، یہ نماز پڑھنے کے بعد خوب روزی آئے گی، اس نماز کے بعد تمہیں یہ فائدہ ملے گا۔ اب انسان سوچتا ہے کچھ ہو یا نہ ہو آج کی رات تو میں عبادت میں لگا دوں گا۔ اب یہ نماز کیسی پڑھی جاتی ہے؟ 100 نفل، 100 رکعات نفل، اور ہر رکعت میں 10 مرتبہ سورۃ الاخلاص، اس طرح 1000 مرتبہ سورۃ الاخلاص ہو جائے گا، اس لیے اس کا نام صلاۃ الفیہ مانے 1000 والی نماز، الف کہتے ہیں 1000 کو، تو اس طرح اس کا نام رکھ دیا صلاۃ الفیہ، اور باقاعدہ ایک من گھڑت روایت بھی پیش کی کہ جس نے صلاۃ الفیہ پڑھا اس رات کو ایسا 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 کر کے، یہ موضوع اور من گھڑت روایت بھی ہے، اسے یہ بھی ملے گا یہ بھی ملے گا، بہت بڑی فضیلت بیان کر دی۔ اب لوگ اس فضیلت کے چکر میں پوری رات نوافل میں پڑھتے رہتے ہیں، پوری رات نفل، نوافل کی رات ہے یہ، خوب نفل پڑھو، ایسی بات کتاب و سنت سے نہیں ہے۔ یاد رکھیے یہ صلاۃ الفیہ، اس کے تعلق سے محدثین کہتے ہیں کہ جتنی بھی روایتیں ہیں سب کی سب ضعیف اور موضوع روایتیں ہیں، تمام محدثین کا اتفاق ہے کہ صلاۃ الفیہ ایسی کوئی نماز کتاب و سنت میں نہیں موجود ہے، رسول اللہ اور صحابہ نے عمل نہیں کیا۔ آپ اماموں کے ہاں چلے جائیے، اماموں نے کبھی ایسا عمل نہیں کیا ہے، محدثین کے ہاں جائیے، ایسا عمل نہیں کیا گیا ہے۔ یہ چیز آئی کہاں سے؟ امام مقدسی، جو بہت بڑے امام ہیں، امام مقدسی رحمہ اللہ، کہتے ہیں بیت المقدس کے اندر ابن ابی الحمرا نام کر کے ایک شخص نابلس سے آیا، نابلس ایک جگہ ہے، نابلس سے مقدس کی طرف آیا، اور 448 ہجری میں اس نے یہی نصف شعبان کی رات کو قرآن پڑھنا شروع کیا۔ بڑی خوبصورت آواز اس کی تھی، آواز کی وجہ سے لوگ اس کے پیچھے جمع ہو گئے، دھیرے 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 اس نے اس رات عبادت کرنا شروع کیا، اور اس عبادت کی وجہ سے آج یہ بدعت کی شکل بن گئی ہے کہ آج اس رات کو لوگ عبادت کی رات سمجھتے ہیں، حالانکہ عبادت سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ یہ بات انہوں نے اپنی کتاب میں لکھی، اندازہ لگائیے، غور کیجئے کہ کہاں کی بدعت، اور مسلمان کس طرح ان چیزوں کو کر رہا ہے اور سمجھ رہا ہے کہ بہت نیکی کا کام میں کر رہا ہوں، بہت تقوی کا کام کر رہا ہوں۔ تو پتا چلا کہ یہ اس رات جو عبادت نماز کی ہے کتاب و سنت میں ایسی کوئی چیز نہیں ہے۔ دیکھیے قرآن و حدیث آپ اٹھا کر کے دیکھیے، دن و رات کی عبادت کے لیے جو بھی دن رات کی عبادت ہیں کتاب و سنت نے ہمیں بتایا ہے۔ رمضان کا مہینہ عبادت کا ہے، ہمیں قرآن میں ملتا ہے۔ محرم کا جو عاشورہ کا روزہ ہے ہمیں رکھنا ہے، اس کے روزے کے تعلق سے ہمیں ملتا ہے۔ عرفہ کے روزے کی فضیلت ہے، کتاب و سنت میں ہمیں ملتا ہے۔ اسی طریقے سے عشرے ذی الحج، 10 دن شروع کے 10 دن کے جو ہوتے ہیں اس کی فضیلت ہے، نہر قربانی کے دن کی فضیلت ہے، جمعہ کے دن کی فضیلت ہے، ایام بیت کے روزوں کی فضیلت ہے، سوموار اور جمعرات کو جو روزہ رکھے اس کی فضیلت ہے۔ ساری باتیں کتاب و سنت میں الحمدللہ دلائل کے ساتھ موجود ہے، لیکن آج مسلمان ان چیزوں کو کرنے والا نہیں ہے، جو ہے ہی نہیں، جس کا وجود نہیں ہے کتاب و سنت سے، آج مسلمان نے اس کو پکڑ لیا ہے اور بڑی مضبوطی کے ساتھ اس کام کو کر رہا ہے۔ اسی طریقے سے کچھ لوگ سلامی روزہ بھی رکھتے ہیں شعبان کے مہینے میں، یہ جو رات بھر جاگتے ہیں اور صبح روزہ رکھتے ہیں تو کہتے ہیں یہ سلامی روزہ ہے، سلامی روزہ۔ میں نے بتایا آپ کو کتاب و سنت میں اس سے منع کیا گیا ہے، سلامی روزہ نہیں ہے اسلام میں، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان کے لیے جو سلامی کے طور پر روزہ رکھا جاتا ہے اسے منع کیا ہے۔ میں نے ترمذی کے حوالے سے آپ کے سامنے پیش کیا کہ 738 نمبر کی جو روایت ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں، آپ نے کیا کہا؟ اذا بقی نصف من شعبان فلا تصوموا، جب شعبان کا آدھا حصہ گزر جائے، نصف شعبان آئے، فلا تصوموا، روزہ نہ رکھو۔ اذا بقی نصف من شعبان، الفاظ دیکھیے، جب نصف شعبان ہو جائے تو روزہ نہیں رکھو، شریعت نے منع کر دیا۔ ہمارے یہاں سلامی کے طور پر روزے رکھتے ہیں، یہ روزہ سلامی کا روزہ ہے، یہ رکھنا پڑے گا، اس کی بڑی فضیلت ہے، یہ بھی فضیلت ہے، یہ بھی فضیلت ہے۔ ایسی کوئی فضیلت نہیں ہے۔ اصل فضیلت آپ ایک شعبان سے لے کر کے اگر 15 تک رکھتے ہیں کنٹینیو، یا بیچ میں کچھ چھوڑ چھوڑ کے رکھتے ہیں، یا ایام بیچ کے کم سے کم 13 14 15 ہی رکھ لیتے ہیں، ان کی فضیلت تو کتاب و سنت میں ہے، لیکن سلامی روزہ رکھنا کتاب و سنت میں اس سے منع فرما دیا گیا ہے۔ نبی نے کہا لا تقدموا بیوم یومین، لوگوں رمضان کے سلامی کے طور پر 1-2 دن پہلے روزہ نہ رکھو، شریعت نے اس سے منع کر دیا ہے۔ تو پتا چلا یہ سلامی روزہ ہمارے ہاں جو لوگ رکھتے ہیں کتاب و سنت کی مخالفت ہے۔ اسی طرح اس رات کو
लोग हलके बनाते हैं, जिक्र अस्कार की हलके बनती है। मस्जिदों में आप चले जाइए 15 शाबान को, पूरी रात जागते हैं, यहाँ हल्का बना है, कुरान करीम पढ़ रहे हैं कुछ लोग, यहाँ जिक्र अस्कार की मजलिस बैठी है, वहां लोग बैठ करके तस्बीहात सब पढ़ रहे हैं, ऐसे हल्के बना बना के बैठे हुए हैं। ये भी एक बिदात है, किताब और सुन्नत में ऐसा अमल नहीं है। अल्लाह का जिक्र करना, कुरान पढ़ना, तस्बीह करना, ये गलत नहीं है। गलत ये तरीका है कि जो तरीका जनाब मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित नहीं है, जो तरीका सहाबा रिज़वानुल्लाहि अजमईन से साबित नहीं है, कुरान और हदीस में जो तरीका नहीं बताया गया, उसको आप अपनी तरीके से एक नई शक्ल बना करके आप कहें कुरान ही तो पढ़ा जा रहा है, आप कहें तस्बीह ही तो पढ़ रहे हैं, आप कहें हम तो जिक्र अस्कार की मजलिस ही तो लगा के बैठे हैं, कौन सा जुर्म और गुनाह कर रहे हैं? जुर्म ये गुनाह है कि रसूलुल्लाह और सहाबा ने अमल नहीं किया, दीन में किताब और सुन्नत के ताल्लुक से वो चीज नहीं है, यही आपका जुर्म अजीम है, यही आपका जुर्म है जो बिदअत तक ये अमल आपको लेके जा रहा है। इसलिए बहुत जिम्मेदारी बनती है हमारी कि ये जो निस्फ शाबान की रात है, शुबरात की रात है, इस रात में और जो खुराफात होते हैं, हलवा खोरी का, इसी तरीके से कब्रिस्तान जाने का, इसी तरीके से चरागा का, ये सारी वजाहतें इंशाअल्लाह आइंदा खुतबे जुमा में मैं आपको बताऊंगा। इसके पीछे लोगों ने क्या हिकमतें बताई, क्या क्या बातें लोगों ने कर दी, हलवा क्यों खाते हैं, उसकी क्या क्या बातें लोगों ने बना के पेश कर दी है, आतिशबाजियां क्यों होती है, चरागा घरों पर क्यों करते हैं, कब्रिस्तान जाके लोग क्या करते हैं, रूहों को मिलाने का दिन भी इसको कहते हैं कि रूहें आपस में मिलाई जाती है। ये सारी खुराफात लोगों ने कर रखी है और उसके लिए झूठी झूठी दलाइल भी कर रखे हैं। इंशाअल्लाह इसकी वजाहत आने वाले खुतबे जुमा में मैं आपके सामने पेश करूंगा। अल्लाह से दुआ करूंगा आज के खुतबे जुमा में जो भी बातें मैंने किताब सुन्नत की रोशनी में कही है, अल्लाह कहने सुनने ज्यादा हमें समझने, हमारी जिंदगी में से नाफिज करने की तौफीक अता फरमाए। खुलासा यही है आज के खुतबे जुमा का कि शाबान के महीने में आप रोजा रख सकते हैं, वो भी 15 शाबान तक, उसके बाद रोजा मना है। अगर आप रोजा रखते हैं तो इस महीने में सालाना रिपोर्ट जाती है अल्लाह की तरफ, इसलिए आप रोजा रखेंगे तो आपके हक में बेहतर होगा। बाकी जो भी 15 शाबान के ताल्लुक से बातें कही गई है, चाहे कुरान के दलाइल की रोशनी में, चाहे हदीसों से मनगढ़ंत रिवायतों से, चाहे वो अखबार की जीनत बनते हो, चाहे वाइज़ीन उसे बयान करते हैं, चाहे लोग मोबाइलों में पढ़ते हैं, किताब और सुन्नत में शुबरात की 15वीं शाबान की कोई फजीलत नहीं है। ऐसी कोई रात नहीं है कि हम जागे इबादत करें, ऐसा कुछ करें, आम रातों की तरह वो रात है। किताब और सुन्नत में ऐसी कोई बात नहीं है। अल्लाह से हम दुआ करें जो भी बातें हमने सुनी है रब्बुल आलमीन हमें इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह जिंदगी के हर मोड़ पे हमें किताब और सुन्नत के मुताबिक चलने की तौफीक अता फरमाए। रब्बुल आलमीन हम में से बहुत सारे लोग बीमार हैं, अल्लाह उन्हें शिफाए कामिल और आजिल अता फरमाए। रब्बुल आलमीन हम में से बहुत सारे लोग कर्जदार हैं, कर्ज के बोझ से लदे हुए हैं, अल्लाह उनको कर्ज अदा करने के लिए कोई सबील और रास्ता पैदा फरमा दे। अल्लाह हमारे बहुत सारे नौजवान हैं, बेरोजगार हैं, रिज़्क़ हलाल के लिए परेशान हैं, अल्लाह रिज़्क़ हलाल का कोई रास्ता और सबील उनके लिए पैदा फरमा दे। अल्लाह हमारी कितनी माएँ बहनें हैं जिनके पास नेक साले औलाद नहीं, अल्लाह उनको नेक साले औलाद अता फरमा। रब्बुल आलमीन हमें इत्तेहाद और इत्तेफाक के साथ रहने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह हमारे मुल्क हिंदुस्तान में अमन और शांति पैदा फरमा। अल्लाह रब्बुल आलमीन जो हमारा आखिरी वक्त हो, हमारे जुबान से कलमे ला इलाहा इल्लल्लाह जारी और सारी हो। अल्लाह कब्र की मंजिल बहुत कठिन, बहुत मुश्किल है, अल्लाह कब्र के अजाब से हमारी हिफाजत फरमा। अल्लाह कब्र के सवाल जवाब में हमारे लिए आसानी अता फरमा। आबा उजदाद जो हमारे कब्र में हैं, तौहीद वाले थे, अल्लाह उनकी लग़्ज़िशों गुनाहों को खताओं को माफ़ फरमा दे। रब्बुल आलमीन मैदान हश्र की तकलीफों से हमें बचा दे। अल्लाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों से हौज़ कौसर का पानी अता फरमा। अल्लाह हमारा रिजल्ट हमें सीधे हाथ में छबा। अल्लाह हम तमाम लोगों को जन्नतुल फिरदौस में जगह दे। अल्लाह हमें जन्नतुल फिरदौस में जगह दे। अल्लाह हमें जन्नतुल फिरदौस में जगह दे। अल्लाह हमें जहन्नम के अज़ाब से बचा। अल्लाह हमें जहन्नम के अज़ाब से बचा। अल्लाह हमें जहन्नम के अज़ाब से बचा। आमीन व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।